بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وعوانه وأتباعه وشيعته. ہماری گفتگو سورہ حمد میں بالکل اس کے آخری مرحلے میں تھی اور صرف ایک نقطہ بیان کرنا ہے. کہ ایک نقطہ فقط بیان کرنا ہے کہ یہ جو ہم نے گفتگو کی تھی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس میں غیر المغضوب سے مراد تفصیل ہم نے گزشتہ اس میں بیان کی تھی. صرف میں آج ایک نقطہ آپ کی خدمت میں یہاں پر کنیکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ غیر المغضوب یعنی جس پر غضب ہوتا ہے خدا کا اس کو کہتے ہیں مغضوب. ہم نے کہا تھا کہ اس راستے کی تین خصوصیت بیان کی ہے, صراط الذین انعمت علیہم کہ جن پر خدا تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا, ایک خصوصیت, اور دوسری خصوصیت کہ وہ غیر المغضوب ہیں یعنی اس پر ان پر اللہ کا غضب نہیں ہے, اور تیسری خصوصیت کہ وہ لوگ گمراہ نہیں ہیں. اور میں نے آپ کی خدمت میں جو نقطہ بیان کیا تھا کہ تقسیم قاطع و شرکت ہے, یعنی جب ڈیویژن کی تو غیر المغضوب یعنی مغضوب اور ظالین دو الگ الگ ہونے چاہیے, مغضوب اور ظالین دو الگ الگ ہونے چاہیے, ویلا ڈیویژن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر دیکھ لیں, مغضوب یعنی جس پر خدا کا غضب ہو, ظالین یعنی جو گمراہ ہو. اب یہ نقطہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جو مغضوب ہیں وہ حتماً بحتماً کون ہوں گے؟ گمراہ ہوں گے. اس کا مطلب نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ مغضوب جن پر خدا کا غضب ہے وہ گمراہ بھی ہے, اور جو ظالین ہیں وہ خالی گمراہ ہیں, وہ خالی گمراہ ہیں کیونکہ اس کے مقابلے میں آئے ہیں. جب مقابلے میں آئے تو اٹ مینس کہ دو الگ الگ ہونے چاہیے. بس یہ بات واضح ہو گئی. خوب, بس نتیجہ کیا نکلا کہ ظالین مغضوب نہیں ہے, ظالین مغضوب نہیں ہے. یہ ہم نے کہا تھا کہ ظاہر ہے قرآن کے اعتبار سے یہ معنی نکلتا ہے, لیکن ہم روایات دیکھتے ہیں. یہاں پر دو صحیح سند بحسب ظاہر دونوں صحیح سند روایات ہیں,
ये दो रिवायत को देखें, दो सही सनद रिवायत बिहसब जाहिर। पहली रिवायत क्या है? पहली रिवायत अली बिन इब्राहिम अन इब्राहिम बिन हाशिम अन हम्माद अन हरीज अन अबी अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम की, ये सनद बिल्कुल सही सनद है। इसमें बयान करते हैं कि सवाल किया जाता है छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से, सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़ालीन के बारे में। तो इस नकल के मुताबिक इमाम इरशाद फरमाते हैं कि मग़ज़ूबुन अलैहिम कौन है? अन्नुसाब, नासिबी हैं। नासिबी किसको कहते हैं? नासिबी यानि जो आयमाए अथार अलैहिस्सलाम से अपनी दुश्मनी को इजहार करे, इसको कहते हैं नासिबी। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इस रिवायत के मुताबिक कहा कि जो मग़ज़ूब है वो नासिबी हैं, और ज़ालीन कौन है? इमाम अलैहिस्सलाम ने इस रिवायत के मुताबिक फरमाया कि ज़ालीन यहूद और नसारा हैं। ये एक रिवायत। दूसरी रिवायत देखें, भी बेहसब ज़ाहिर सही सनद रिवायत है। इबन उज़ैना छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत करते हैं कि गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़ालीन कौन है? इस नकल के मुताबिक छठे इमाम इरशाद फरमाते हैं कि अल मग़ज़ूब अलैहिम अन्नुसाब, मग़ज़ूब अलैहिम नासिबी हैं। और ज़ालीन कौन है? जो शक करने वाले हैं और जो इमाम की मारिफत नहीं रखते। अब जो मुखालिफ हैं वो, उनकी भी दो कैटेगरी है या तीन कैटेगरी बनाएं कि एक मुखालिफ में जो दुश्मन अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम है वो नासिबी हो जाएगा, वो मग़ज़ूब अलैहिम हो जाएगा इस रिवायत के मुताबिक, और ज़ालीन कौन हो जाएंगे? जो शक करने वाले हैं आइमा की इमामत में या जो लोग इमाम की मारिफत नहीं रखते वो ज़ालीन हो जाएंगे। अच्छा, ये दो रिवायत आपकी खिदमत में मैंने बयान की एक नुक्ते को बयान करने की खातिर। अच्छा, इसके अलावा भी हमारे पास रिवायात मौजूद हैं, शायद काफ़ी सारी रिवायात हैं जिसमें मग़ज़ूब में यहूदी बयान किए गए हैं और ज़ालीन में नसारा बयान किए गए हैं, ईसाई। मग़ज़ूब में यहूदी और ज़ालीन में ईसाई। अच्छा, ये बात तो वाज़ेह हो गई है पिछली तफसील की वजह से कि मग़ज़ूब ज़्यादा काबिल मज़म्मत है और ज़ालीन कम काबिल मज़म्मत है, इसीलिए इमाम अलैहिस्सलाम ने हमेशा नासिबी को मग़ज़ूब की कैटेगरी में डाला। अब यहाँ पर आपकी खिदमत में एक नुक्ता जो इस हदीस से इस्तेफादा किया है हमने, वो आपकी खिदमत में बयान कर दूं कि देखिए, एक चीज़ याद रखिएगा, पहले भी कई मरतबा ये बात कही है कि एक कुरान का ज़ाहिर होता है और ये कुरान का ज़ाहिर उस वक्त तक हुज्जत है जब तक आपके पास इसके अगेंस्ट में रिवायत ना आए। अगर रिवायत ने इसके जाहिर को आके खराब कर दिया तो जाहिर खत्म हो जाएगा, जाहिर खराब हो जाएगा।
ये एक कानून याद है जो पहले भी कई मरतबा इसको मैंने बयान किया और ज़ाहिर हमेशा बयान करता रहूँगा, ये एक नुक्ता। दूसरा नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि अक्सर उलमा मुफस्सिरीन एक जुमला कहते हैं, एक बात कहते हैं कि एक हद तक ये बात सही है लेकिन 100% इसको रूल नहीं माना जा सकता है। वो क्या है? वो ये है कि रिवायतों में आम तौर पर तफसीर नहीं बयान की जाती है बल्कि इम्प्लीमेंटेशन होती है, मिज़दाक बयान किया जाता है, तदबीक होती है। जैसे गुज़िश्ता गुफ्तगू में मैंने कहा था मसलन सिरात, तौहीद भी सिरात है, रिसालत भी सिरात है, कुरान भी सिरात है, ये सब सिरात है, लेकिन रिवायतों में सिरातुल मुस्तकीम को किस पर इम्प्लीमेंट किया है? अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के ऊपर, कि सिरात हुआ अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। तो ये तफसीर नहीं है, इसको कहेंगे जरिए तदबीक, यानी तजवीज किया है, इम्प्लीमेंटेशन की है, मिज़दाक बयान किया है। अच्छा, रिवायत में होता है ऐसा कि अक्सर रिवायतों में ये इम्प्लीमेंटेशन बयान की जाती, जैसे इत्तेफाक से हमने ये दो रिवायतें आपकी खिदमत में अर्ज की। मुझे दूसरी रिवायत से सरोकार नहीं है, पहली रिवायत आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूं मैं, पहली रिवायत से एक नतीजा निकालना चाहता हूं। ये दो वो कानून याद हो गए आपको? क्या था कानून दो? पहला कानून ये था कि पहला कानून क्या था कि कुरान का जहूर उस वक्त तक हुज्जत है जब तक आपके पास उसके अगेंस्ट में रिवायत ना हो। और दूसरा कानून जो आम तौर पर बयान किया जाता है कि रिवायतों में जो रिवायत आती हैं उसमें आम तौर पर खूब तवज्जो करें, आप अपनी ये आवाज बंद कर दें। खूब पर तवज्जो किया आपने, ये दो कानून मुलाहिजा फरमाया आपने। पहला दोबारा से मैं बता दूं, दूसरा पहला कानून क्या था कि जुहूर उस वक्त तक हुज्जत है जब उसके खिलाफ जो कोई रिवायत ना हो, अगर कोई अगेंस्ट में रिवायत मौजूद है या रिवायत आई है तो फिर वो जुहूर हुज्जत नहीं है। और जुहूर की हुज्जत पे हमने शुरू में इस पर डिटेल से हमने डिस्कस कर किया था। दूसरा कानून क्या है? दूसरा कानून ये कि ये आमतौर पर ये बात कहते हैं उलमा, और एक हद तक सही है कि जितनी भी रिवायात में ये तफसीर आती है ये जरिए मिज़दाक है, मिज़दाक बयान होते हैं, इम्प्लीमेंटेशन है, जिसकी मैंने मिसाल सिरातुल मुस्तकीम के जरिए से दी। सही, ये दो कानून याद रखिएगा। अब आइए हम अपनी उस तफसीर पर जाएं जो तफसीर ज़ाहिर कुरान से निकल रही थी, जिसको आखोई ने भी बयान किया और अक्सर मुफस्सिरीन ने मुमकिन इसकी तरफ इशारा किया, लेकिन फिलहाल आखोई ने इस नुक्ते की तरफ इशारा किया कि एक है मगजूब जिन पर खुदा का गजब है, एक है जालीन, और नतीजा निकलता है कि जालीन मगजूब नहीं है, वेला डिवीजन गलत हो जाएगी। ये जहूर इसके अगेंस्ट में रिवायत आकर इसके अगेंस्ट ही बात करती है। कैसे? जो रिवायत मैंने आपकी खिदमत में हरीज से रिवायत को बयान किया उसमें मगजूब में कौन बयान किया था? नासिबी। और जालीन में किसको बयान किया? यहूद और नसारा। खूब सवाल करता हूं आपसे, आया यहूद और नसारा मगजूब इलाही है या नहीं है?
खुदा का गजब है या नहीं है यहूद और नसारा के ऊपर? वो कतन है। बस इसका मतलब ये कि जो कुरान के जाहिर से हमने नतीजा निकाला था वो नतीजा सही नहीं है, कि जो जालिल है वो खुद उन पर खुदा का गजब नहीं है। यहां तक बात वाजे हो गई, यहां तक बात वाजे हो गई कि हमने जो जाहिर निकाला था वो जाहिर जो है वो कि जालिल मकजूब नहीं है, ये हमने जाहिर नतीजा निकाला था। लेकिन ये नतीजा गलत हो जाता है क्योंकि रिवायत आकर कहते कि यहूद और नसारा जालिल हैं और उनके अगेंस्ट में नासिबी हैं, यानी मकजूब जो कि वो नासिबी हैं। अच्छा, अब एक सवाल पैदा होता है, फिर ये जालिम कहने की क्या जरूरत थी, फिर तो सारे के सारे मकजूब हो गए, सारे के सारे मकजूब हो गए। तो यहां पर जवाब तवज्जो करें, जवाब क्या है इसका? इसका जवाब ये है कि दर हकीकत यहां पर डिफ्रेंशिएट करने के लिए, दो गुरोह के दरमियान डिफ्रेंशिएट करने के लिए मकजूब और जालिम को जो को बयान किया है। और इसको जैसे बाज मुफस्सिरीन ने कहा है कि मकजूब से मुराद यहूदी है और जालिम से मुराद, जो हमने तीसरा इस्तेमाल दिया था उसमें भी हमारे पास रिवायात है कि मकजूब से मुराद यहूदी है और जालिम से मुराद नसारा है। और कुरान की दो आयत भी इस नुक्ते की तरफ बयान करती है कि जब यहूदियों का तस्किरा हुआ तो गजबा के जरिए से हुआ, और नसारा और ईसाइयों का तस्किरा हुआ तो जालिम के जरिए से, मुजल्लून के जरिए से, जल्ला के जरिए से, गुमराह के जरिए से जो वो ताबीर आई है। लिहाजा नतीजे क्या निकलते हैं? अच्छा, अब जवाब क्या हुआ कि जब दोनों ही मकजूब है तो दो अलग अलग क्यों आए? तो अलग अलग इसलिए आए कि यहूदियों को डिफ्रेंशिएट करने के लिए मकजूब और ईसाइयों को डिफ्रेंशिएट करने के लिए जालिम का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। ये जो वो नतीजा निकलता है, इस वजह से खुदावंद मुताला ने इन दो के लिए अलग अलग लफ्ज इस्तेमाल किया है। बस बात जो वो मैंने अपनी कंप्लीट कर दी, वाजे कर दी। बात वाजे ना हो तो एक दफा फिर सुन लीजिएगा, यहां तक ये बात मुकम्मल हो गई और सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम सूरह हम्द हमारी यहां पर कंप्लीट हो गई। आज हम शुरू करते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज सूरह बकरा की, इंशाअल्लाह हम शुरू करते हैं सूरह बकरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العلي العظيم। ये सूरह बकरा मदनी सूरह है। अच्छा, ये जो है, चूंकि आप लोग जानते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी दो हिस्से में डिवाइड है मकान के एतबार से। एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना मक्के का जमाना था, वहां कुछ कुरान नाजिल हुआ जो तकरीबन अप्रोक्सीमेटली 12 साल का जमाना, 12 इयर्स, और 11 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में गुजारे। कुरान की आयात तफसीर के लिए बहुत इफेक्टिव होती है, बिलखुसूस मौसिर होती है कि ये इसका शान नुज़ूल क्या, कहाँ है, मक्का है या मदीना, ये बहुत इफेक्टिव होता है। बिलखुसूस दो मकामात के लिए फिलहाल जो मेरे जहन में खसूसियत के साथ दो मकामात हैं कि जिसका असर रहता है, एक इमामत के डिस्कशन में, इमामत की तफसीर करने में, या वो आया जो इमामत से रिलेट करती है, और दूसरा फिक्ह में, फिक्ही मसाइल में, अहकामात इलाही में, वहां पर भी ये मौसिर
होती है ये बहस कि आया ये आयत मक्की आयत है या मदनी आयत है। तो ये तो मैंने फकत इशारतन आपकी खिदमत में फिलहाल बयान कर दिया कि सूरह बकरा मदनी सूरह शुमार किया जाता है सिवाय एक आयत के, वो आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 281 के बारे में कहा जाता है कि औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तकू यौमन तुरजऊना फी इलल्लाहि सुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून, कि इस आयत की 281 आयत सूरह बकरा कि ये आयत हज्जतुल विदा मिना में ये आयत नाजिल हुई है। इसकी टोटल आयत कितनी है? 286 आयतें हैं टोटल। अच्छा, यहां पर ये भी नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, तफसील नहीं बयान करूंगा, सिर्फ एक दो मिसालें दे दूंगा मैं कि कुरान की आयात में खुद इख्तिलाफ है कि टोटल कुरान की आयात कितनी है। तो आप कहें कि इसमें मुश्किल बात क्या है, जाके कुरान की आयत को काउंट कर लो तो हो जाएगी, पता चल जाएगा अदद। नहीं, यहां पर इख्तिलाफ है हिजाज यानी सऊदी अरब में रहने वाले उस जमाने का, कूफा, शाम, बसरा, मक्के के रहने वाले, मदीने के रहने वाले, इनमें बाज आयतों में इख्तिलाफ है। जैसे खुद सूरह बकरा की तकरीबन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 आयतों में इख्तिलाफ है कि आया ये एक आयत है या दो आयतें हैं। अब मैं अज़बाबे मिसाल दो मिसालें दे देता हूं। एक है अलिफ लाम मीम जिससे कुरान का आगाज हो रहा है, अहले कूफा ने इसको एक आयत शुमार किया है और हमारे कुरान में भी इसको एक आयत इसको शुमार किया गया है। इसका मतलब है कि बहुत सारे हैं कि जो इसको अलिफ लाम मीम को आयत शुमार नहीं करते हैं। इसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 14 इल्लल खाइफीन पर हमारा जो कुरान है यानी जो हम राइज कुरान है आजकल, वो 114वीं आयत जो है अहले बसरा ने इस 114 को दो आयतों में डिवाइड किया है, इल्लल खाइफीन पर स्टॉप किया है। आप जाके देखिएगा सूरह बकरा की आयत नंबर 114 पर इल्लल खाइफीन पर जो हमारे कुरान में स्टॉप नहीं हो रहा है, लेकिन अहले बसरा ने वहां पर स्टॉप किया है। तो ये एक आयत बन गई, तो एक आयत ज्यादा हो गई। या आयत नंबर 225 कौलम मारूफा पे स्टॉप कर दिया है, यानी 225 भी दो आयतों में कैंची लग जाती है सूरह बकरा में ही। ये सब सूरह बकरा की मैं मिसाल दे रहा हूं। तो आपने देखा कि किस तरह आयतों में चेंजेस आ गए। इसी वजह से इख्तिलाफ आता है कि आयतें टोटल कितनी हैं। तो ये तकरीबन सूरह बकरा में 9 मवारिद में ये इख्तिलाफ मौजूद है, 9 मकामात पर मौजूद है। लिहाजा अब मैं आपकी खिदमत में बयान करूं कि यानी बज़ाहिर ऐसा लगता है कि हमारे पास जो कुरान है वो कुरान कूफी है, क्योंकि कुरान कूफी में 286 कुरान की आयात बनती हैं, लेकिन अहले बसरा के नजदीक 287 आयतें बनती है
اہل حجاز کے نزدیک 285 آیت بنتی ہے، اہل شام کے نزدیک 284 آیتیں بنتی ہے، اور میں نے 9 آیتیں کی، 9 نہیں ہے بلکہ ٹوٹل 11 آیتوں میں یہ اختلاف ہے، میں نے اوپر 9 کہا تھا، 9 کو کاٹ کے اب 11 کر دیں اس کو۔ تو آپ نے دیکھا یہ کہ ان کے نزدیک یہ، ان کے نزدیک یہ، ان کے نزدیک۔ خوب یہ تو بہرحال بہت زیادہ اس کا تفصیل سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ بات صرف ایک حد تک سمجھنے کے لیے۔ اچھا، یہاں پر شان نزول نہیں، چونکہ سورہ بقرہ جو ہے وہ سورہ بقرہ، اچھا اس کو سورہ بقرہ کو سورہ بقرہ کیوں کہتے ہیں، سورہ بقرہ کو سورہ بقرہ کیوں کہتے ہیں؟ بقرہ عربی میں کہتے ہیں گائے کو، گائے کو عربی میں بقرہ کہتے ہیں، اور چونکہ اس میں، اس سورہ میں بنی اسرائیل کی گائے کا تذکرہ کیا گیا، اور ظاہراً بعض مفسرین نے یہ بھی کہا کہ چونکہ یعنی حتماً اس پورے سورے کا اہم ترین جو پیغام ہے، جیسے بعض روایتوں میں بھی اس کی مثال دی جاتی ہے اس سورے بقرہ والے واقعے سے، کہ اگر کہیں موقع ملا تو آپ کی خدمت میں بیان کروں گا، کہ امام علیہ السلام نے سورے بقرہ والے واقعے، جیسے اکثر ہم روایتوں میں بھی آتا ہے اور محاورہ بھی تقریباً بن چکا ہے، کہ بنی اسرائیل کی گائے کی طرح سوالات مت کرو، یہ ایک محاورہ بھی بن گیا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی جتنا تم اپنے آپ کو، اب یہ قانون 100% صحیح نہیں ہے، لیکن جتنے تم سوالات کر کے اپنے آپ کے لیے مشکل ایجاد کرو گے، بات اتنی ہی تمہارے لیے تنگ ہو جائے گی اور تمہارے لیے دشوار ہو جائے گی۔ تو بنی اسرائیل کی گائیں کے سوالات، یہ خود ایک محاورہ بن چکا ہے۔ یہ تو بہرحال یہ واقعے کی وجہ سے اس سورے کا نام سورہ بقرہ پڑا۔ وَإِلَّا شان نزول تو اس کا نہیں بیان کیا جا سکتا ہے، کیونکہ بہرحال آیتوں کے شان نزول فرق کرتے ہیں۔ اب جیسے اس کی 286 اگر قرآن کی آیات ہے سورہ بقرہ کی، تو اس کا مطلب یہ کہ نہ جانے کے کتنے ہی شان نزول ہوں گے، جس کو ہم دیکھیں گے مناسبتوں سے، جو جو شان نزول بیان ہوں گے وہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔ یہاں پر فقط فضیلت میں ایک روایت آپ کی خدمت میں بیان کر دوں، یعنی یہ جو بعض مفسرین نے بیان کیا کہ اس سورے میں اہم ترین چیز یہ سورہ بقرہ ہے، لہذا اس وجہ سے جو کہ وہ اس سورے کا نام سورہ بقرہ پڑھا، کیونکہ یہ ایک اہم ترین واقعہ ہو سکتا ہے۔ اب بہرحال یہ تو آپ کی خدمت میں پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ یہ احتمالات کی کوئی اوتھینٹسٹی نہیں ہے۔ ایک بات جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ چونکہ روایتوں میں سوروں کے نام آئے ہیں، لہذا یہ ایک امکان لگتا ہے، وإلا بہرحال ضروری نہیں ہے یہ بات، کیونکہ بہرحال ہم نے کہا کہ کوئی روایت وغیرہ نہیں ہے، اور آپ کے پاس حجت کے لیے دو چیزیں ہوتی ہیں، یا ظہور ہونا چاہیے یا آپ کے پاس کوئی اوتھینٹک روایت حدیث ہونی چاہیے۔ اگر کسی کو یہ بات پسند آتی ہے اور لگتا ہے کہ یقین حاصل ہو جاتا ہے تو وہ صحیح ہے، لیکن اگر کسی کو یقین حاصل نہیں ہوتا ہے تو اس کو بس ایک حد تک ہم اس کو سمجھنے کے لیے سائڈ پہ کر سکتے ہیں۔ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے اس کی فضیلت کے بارے میں ایک روایت، روایتیں تو بہت ساری ہیں، لیکن ایک روایت آپ کی خدمت میں بیان کر دوں کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ من قرأ البقرہ وآل عمران جاء یوم القیامۃ تظلانہ علی راسہ مثل الغمامتین، کہ جو شخص سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی تلاوت کرتا ہے تو قیامت کے دن جب وہ آئے گا تو اس کے اوپر دو بادل چھائے کیے ہوئے ہوں گے۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے بارے میں یہ بیان ہوا ہے۔ خوب آئیے، اب ہم یہاں سے
تفسیر یہ تو مقدماتی گفتگو تھی سورہ بقرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم خب یہ جو ہے حروف معجمہ المفتحتے بحس سور کہ یہ الف لام میم اور وہ سورہ کاف ہا یا عین صاد الف لام میم را صاد یاسین بہت سارے سورے ہیں جو حروف معجمہ کے ذریعے سے جو ہے وہ اسٹارٹ ہوتے ہیں. اب اس میں ایک طویل بحث ہے کہ یہ الف لام میم کا معنی کیا ہے. ظاہر ہے نہ یہ ہمارا موضوع ہے اور نہ ہی جو کہ وہ اس پر ہمارا کوئی گفتگو کرنے کا ارادہ ہے, کیونکہ کوئی اگر جو روایات ہو تو ہمارے لیے اس کا ایڈوانٹیج ہو, ورنہ یہ کہ فقط اس کو احتمالات بیان کرنا, علماء کے اقوال بیان کرنا, علماء کی اپنی رائے بیان کرنا, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے اس سینس میں. یعنی مفسرین نے جو بیان کیا, فقہا کی بات نہیں ہے, مفسرین نے جو اس کے بارے میں احتمالات دیے کئی سارے 10-12 شاید احتمال یہ اس سے بھی زیادہ ہے کہ اس سے مراد کیا ہے. تو کیونکہ ظاہر ہے اس کی کوئی دلیل نہیں ہے, ہاں لیکن انشاءاللہ العزیز ہم اگلے کلاس میں یا بعض روایات ہم پڑھیں گے کہ روایتوں میں اس کی کیا تفسیر آئی ہے, وہ ہم ممکن ہے بعض روایتوں کو آپ کی خدمت میں بیان کریں. لیکن ابتدائی طور پر ایک نقطہ بیان کر دوں کہ علامہ تبرسی جو مفسر مجموع البیان فی تفسیر القرآن کے مؤلف ہیں, مجمع البیان کے مفسر ہے, اور یہ ایک اہم ترین شیعی عالم دین ہے, شیعہ مفسر ہے, الفضل بن الحسن التبرسی جن کی وفات ہوئی ہے سن 548 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے, اور بڑی عمدہ تفسیر ہے, یہ اہم تفسیر ہے, عمدہ تفسیر ہے, شیعہ تفسیر ہے, اور بڑی قیمتی تفسیر مانی جاتی ہے. اور اس کا حسن یہ ہے کہ شیعہ سنی اس تفسیر کو قبول کرتے ہیں ایک حد تک, ظاہر ہے ایک حد تک کہا جا سکتا ہے, اور قدیم ترین تفسیر ہے, تقریباً 550 ہجری کی تفسیر ہے, اور اس کا جو اسٹائل ہے تفسیر کا وہ یہ ہے کہ شروع میں لغت بیان کی ہے, اس کے اعراب بیان کیے ہیں, اس کو کس طرح پروناؤنس کیا جائے گا, قراءت, اور پھر اس کے بعد اس کا معنی. اور بہت سارے مفسرین اہل سنت کے مفسرین کو بھی بیان کیا ہے جو خود ایک امپورٹنٹ ہوتا ہے, بالخصوص جب آپ امامت سے متعلق اگر گفتگو کر رہے ہوں تو پھر اس کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے کہ غیروں نے بھی اس کا یہ معنی کیا ہے, مثلا رج کا معنی کیا ہے مثلا آیت تطہیر میں. تو یہ آپ کو مجمع البیان جو وہ اس لحاظ سے امپورٹنٹ تفسیر ہے. فی الحال جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اپنے تفسیر جو ہو مجموع البیان سے کچھ جو اہم نکات ہیں
بہت انہوں نے تفصیلی گفتگو کی ہے لغت میں بھی اور اعراب میں بھی اور قراءت میں بھی پروناؤنسیشن میں بھی، لیکن ہم اس کو ضرورت محسوس نہیں کرتے ہیں، اگرچہ ایک حد تک مفید ہوتا ہے، لیکن انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں جو ایک خلاصہ مطلب ہے وہ بیان کر دیا کریں گے تاکہ بات زیادہ پیچیدہ بھی نہ ہو اور بہت زیادہ بورنگ بھی نہ ہو جائے. اس الف لام میم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ یہ آیت متشابہ میں سے ہے. بہت ہی بالکل سمجھ میں آنے والا نقطہ ہے اور کوئی شک نہیں ہے اس میں. خوب، روایتوں میں بھی آیا اور میں نے کہا نا اگر روایات نہیں بھی نہ بھی ہوتی تو بھی جو ہے وہ یہ بات جو ہے وہ واضح تھی کہ یہ آیت جو کہ وہ آیت متشابہ ہے، کیونکہ جو ہم نے آیت متشابہ کی ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیا نا جس کا معنی واضح نہ ہو. واضح ہے کہ الف لام میم کا معنی واضح نہیں ہے، خود اس کی 10-11-12 تفسیریں بیان ہونا، احتمالات بیان ہونا، شاید یہ معنی شاید یہ معنی، یہ خود بیان کر رہا ہے کہ یہ آیت آیت متشابہ ہے. لا یعلم تاویلہ الا اللہ وراسخون فی العلم، اور یہ روایتوں میں بھی بیان کیا گیا. اس کے علاوہ بھی منافات نہیں ہے، کانٹرڈکشن نہیں ہے کہ ایک طرف ہم کہیں کہ متشابہ ہے یہ آیت اور پھر روایتوں میں اس کی تفسیر بیان ہوئی ہو، تو یہ تضاد نہیں ہے. کیوں تضاد نہیں ہے؟ اس لیے کہ آئمہ اطہار علیہ السلام کو حق ہے کہ وہ آیت متشابہ کی تفسیر کریں اور آئمہ نے اس کو بیان کیا ہے، اور انشاءاللہ جو ہے وہ اس کو ہم وہاں پر اگر روایت بعض روایت کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہاں پر ڈسکس کریں گے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ذالک آتا ہے اشارے کے لیے، ذالک آتا ہے اشارے کے لیے. یعنی یہ ذالک، یعنی یہ ذالک الکتاب، یعنی یہ کتاب. الکتاب سے مراد قرآن مجید، قرآن مجید ہے. اچھا، بعض لوگوں نے کہا کہ کتاب سے مراد توریت اور انجیل ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ توریت سے مراد کیا ہے، سوری، بعض لوگوں نے کہا کہ کتاب سے مراد کیا ہے، توریت اور انجیل ہے. خب یہ قول بالکل غلط قول ہے، اس کا باطل ہونا خوب. سو میری آواز شاید بیچ میں تھوڑی دیر کے لیے ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، اب مجھے نہیں معلوم کہ کہاں سے ڈسکنیکٹ ہوئی تھی، لیکن میں جو وہ بہرحال میں آپ کی خدمت میں اب مجھے نہیں معلوم کتنی دیر کے لیے، میں کہتے ایک آدھ منٹ کے لیے شاید بات ڈسکنیکٹ ہوئی ہوگی. تو بہرحال میں ایک دو جملے واپس سے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جی، تو بعض لوگوں نے کیا کہا، بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد کون ہے، بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد جو ہے وہ توریت اور انجیل ہے.
بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد توریت اور انجیل ہے, لیکن یہ قول باطل قول ہے. کیوں یہ قول باطل قول ہے؟ اس لیے کہ ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین, یہ دو کوالٹیز جو کتاب کی بیان کی وہ توریت اور انجیل کی نہیں ہو سکتی ہے. کیوں توریت اور انجیل کی نہیں ہو سکتی ہے؟ کیونکہ یہ قابل ہدایت نہیں ہے, کیونکہ تحریف ہو گیا ہے, اور اس کی سرٹینٹی نہیں ہے, اس کی یقین, اس کے بارے میں یقین نہیں ہے, کیونکہ چینجز ہو گئے ہیں. لہذا یہ توریت اور انجیل نہیں ہو سکتی ہے. پس ذالک الکتاب سے مراد کیا ہو جائے گا؟ ذالک الکتاب سے مراد قرآن مجید ہے. ذالک الکتاب لا ریب فی ہے. لا ریب فی, ریب کس کو کہتے ہیں؟ جب آقان بعض اوقات جو ہے وہ انسان قرآن کھولتا ہے اور قرآن کے الفاظ کو دیکھ کر نام رکھ لیتا ہے, جیسے لا ریب. اب لا ریب کا مطلب ہوتا ہے کوئی شک نہیں ہے. خوب, اب نہیں معلوم کہ آیا لا ریب آیا یہ روایتوں میں کسی کے لیے استعمال کیا ہے یا نہیں کیا, فی الحال تو میرے ذہن میں نہیں ہے. ایسا شبہ آ رہا ہے میرے ذہن میں کہ لا ریب شاید امیر المومنین علیہ السلام, اگر یہ کتاب کی صفت ہے لا ریب, اس اعتبار سے بہرحال کوئی حرج بھی نہیں ہے. لا ریب یعنی اس کتاب کی صفت ہے. اور مزے کی بات آپ کی خدمت میں یہ ہے کہ روایت ہے کہ یہ ذالک الکتاب, اگرچہ ہمارا ارادہ نہیں تھا فی الحال آج روایت بیان کرنے کا, لیکن اب بات آ گئی ہے تو آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ یہ ذالک الکتاب روایتوں میں علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام بیان کیے گئے ہیں. تو لا ریب یعنی علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. خوب, اتنا گھما پھرا کر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, علی نام رکھ لے اپنے فرزند کا. اب یہ بھی لوگوں کو شوق ہوتا ہے کوئی نیا نام رکھنا. اب نیا نام آئمہ کے نام سے زیادہ کوئی حسین نام نہیں ہے. بہرحال, تو اب یہ اشکال جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا ہے. اب کیا اشکال, وہ تو خیر چھوڑ دیں, لیکن توجہ کریں کہ لا ریب کا مطلب کیا ہو گیا کہ لا شک کا فی, جس میں کوئی شک نہیں ہے. کیا مطلب کوئی شک نہیں ہے؟ خوب توجہ کریں, میں آپ سے ایک سوال کہتا ہوں, سوال کرتا ہوں, شیطان میں کوئی شک ہے؟ شیطان بھی لا ریب ہے. تو اب اس کا جو متعلق ہے, یعنی اس کا جو جس سے یہ ریلیٹ کرتا ہے, کیونکہ توجہ کریں, میں بہت ہی نفسیاتی گفتگو میں نہیں پڑھنا جانا چاہتا ہوں. میں ہمیشہ یہ فقہ میں بیان کرتا ہوں یا کہیں اور کسی مقام پر یہ بات بحث کی ہے میں نے, کیونکہ ریب انسان کے نفس سے تعلق ہے. ریب از اکول ٹو شک. ریب از اکول ٹو شک. تو یہ شک انسان کے نفس کی کیفیت کا نام ہے, انسان کے نفس کی کیفیت کا نام ہے. یقین انسان کے نفس کی کیفیت کا نام ہے. ظن زے سے نہیں, زوئیں سے, ظن گمان, یہ انسان کے نفس کی کیفیت کا نام ہے. اور یقین شک ظن ہمیشہ کسی چیز کے بارے میں ہوتا ہے. مثلا کس چیز کے بارے میں آپ کو یقین ہے؟ رات ہو رہی ہے. کس چیز کے بارے میں آپ کو شک ہے کہ مثال کے طور پر مہمان آیا یا نہیں آیا؟ تو ہمیشہ یقین ظن گمان اس کا کوئی نہ کوئی ہمیشہ ریلیٹ ہوتا ہے, کسی سے یہ ریلیٹ کرتا ہے. کس چیز کے بارے میں یقین, یعنی ہمیشہ ایک یقین ہوتا ہے تو ایک متیقن ہوتا ہے, ایک شک ہوتا ہے تو ایک مشکوک ہوتا ہے. تو یہاں پر قرآن کے بارے میں کس چیز کے بارے میں لا ریب ہے؟ لا ریب فی, فی ہے یعنی اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے. کس چیز میں شک نہیں ہے؟ اس چیز میں شک نہیں ہے کہ یہ ہدایت کی کتاب ہے, یہ ایک حق کتاب ہے, یہ ایک معجزہ ہے. بس توجہ کیا,
ला रही बाफी यानी इसमें शक नहीं है। क्या शक नहीं है? यानी ये हिदायत की किताब, इसमें शक नहीं है। ये मोजीजा है, इसमें शक नहीं है। ये अल्लाह की किताब है, इसमें शक नहीं है। तवज्जो किया आपने? ला रैबा फी, इसमें शक नहीं है। या बात लोगों ने इसको इस अंदाज से ही बयान किया, इस अंदाज से भी इसका माना हो सकता है। क्या कहते आ गए अब्दुल आलाय सब्जवारी ने, सैयद अब्दुल आलाय सब्जवारी की एक तफसीर है, मवाहिबुर रहमान, मीम वाव अलिफ, मीम वाव अलिफ, मवाहिबुर रहमान, मीम वाव अलिफ, दो चश्मी है और बे, मवाहिब अर रहमान, सैयद अब्दुल आलाय सब्जवारी जो मराजीन में से गुजरे थे। मराजीन यानी तकलीफ तो इनकी ज़ाहिर नहीं हुई है, लेकिन नजफ के बुजुर्ग उलमा में से थे। इनकी भी एक तफसीर है मवाहिबुर रहमान। उन्होंने एक नुक्ता यहाँ पर बयान किया है कि चूंकि ला रैब का मुताल्लक बयान नहीं किया है, किस चीज में शक नहीं है, ये जो वो उमूमियत के ऊपर दलालत करता है। लिहाजा यहां पर बाज़ मुफस्सिरीन ने इसको बल्कि खुद अल्लामा तबरसी इसको बयान करते हैं कि ला शक्का फी, यानी ला सबब शक फी है, इस किताब में कोई शक का सबब मौजूद नहीं है। शक के असबाब क्या होते हैं? कॉन्ट्रडिक्शन, जब अगर किसी की बात में कॉन्ट्रडिक्शन हो, तजाद हो, तो आपको सामने वाले की बात पे शक हो जाता है। या बगैर दलील के दावे, बगैर दलील के दावे, तो ये भी सबब बनते हैं कि सामने वाला शक में गिरफ्तार हो जाए। तो इसमें कोई ऐसी, कुरान में ऐसी बात नहीं की गई कि जो शक का सबब बने। बस यहां तक हमारी बात पहुंची। कहां तक हमारी बात पहुंची? कि ला रईबा का क्या माना है, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है, इसके हक होने में, इसकी हिदायत होने में, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जिससे इस किताब में किसी किस्म का कोई शक पैदा हो जाए। इंशाल्लाह इसको हम इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे अगले हफ्ते यहीं से। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन।